सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज़ न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन सब्सक्राइब। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, अल्लाह अकबर। इस वक्त पूरी दुनिया के इंसान, किसी मजहब की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी मसलक की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी एक इलाके की बात नहीं कर रहा हूँ, किसी एक खित्ते और कबीले की बात नहीं कर रहा हूँ। इस वक्त तो पूरी दुनिया के इंसानों की बात कर रहा हूँ कि पूरी दुनिया के इंसान इस वक्त सीरिया और टर्की के जलजलों को लेकर के लर्जा बरंदाम है, लोग परेशान हैं और बहुत सारे ममालिक में भी जो है वो मज़ीद जलजले आने के इम्कानात हैं। इस सिलसिले में पेशिनगोइयाँ की जा रही है और हर इंसान लर्जा व तरसा है, हर मज़हब का इंसान बेचैन और बेकरार है। और फिर वो मनाजिर जो यूट्यूब के ज़रिए से, फेसबुक के ज़रिए से, व्हाट्सएप के ज़रिए से जो मुख्तलिफ छोटी छोटी क्लिपें हैं, अल्लाह अकबर, नौजवानों की वो सिसकती हुई जो वो कैफियतें, वो मुर्दा जिस्म, लोगों के वो हालात जो ज़मीन के अंदर धंसे हुए हैं, बड़ी बड़ी इमारतों का ज़मीन के अंदर धंस जाना, बड़ी बड़ी इमारतों का ज़मीन बोस हो जाना। इसी तरीके से आप कभी सोच सकते हैं कि अल्लाह अकबर, सुबह के वक्त लोग निकलते हैं घर से तो ये सोच करके कोई स्कूल जा रहा होता है, कोई मदरसा जा रहा होता है, कोई नौकरी पे जा रहा होता है, कोई किसी काम पे जा रहा होता है, किसी के हाथ में टिफ़िन होता है, ये सोच करके कि मैं ये खाना वहाँ जा कर के खाऊंगा। लेकिन अल्लाह अकबर, किस तरीके से कमोबेश बताने वालों के मुताबिक, अखबारी रिपोर्ट के मुताबिक 10 मरतबा ज़लज़ला आया और फिर बड़ी बड़ी इमारतें ज़मीन के अंदर धंस गई। आपसे मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि ज़लज़ले आने की 2 वजूहात बताई जा सकती है, एक तबई वजह है और एक शरई वजह है। तबई वजह तो साइंसदां बताते हैं, तबई वजह तो जोग्राफीदां बताते हैं और वो कहते हैं कि प्लेटें हिलती है तो ऐसा होता है और ये होता है और ये होता है। मगर याद रखें, हम साइंस से टकराव नहीं चाहते, जो बताते हैं बताने वालों का अपना अंदाज है, लेकिन साइंस के नज़रियात बदलते रहते हैं। तबई वजह कुछ भी हो ज़लज़ला आने की, लेकिन आज हम तबई वजह पर कोई गुफ्तगू करने की बजाय ज़लज़ले की शरई वजह क्या है, ज़लज़ले क्यों आते हैं और उसके आने की कुरान और हदीस के अंदर क्या वजूहात हैं, उस पर हम जिक्र करते हैं। और ये बात अच्छी तरह याद रखना कि दुनिया के अंदर जो भी अच्छाई या बुराई है वो सिर्फ और सिर्फ मुसलमानों के अपने अमाल को लेकर के हैं। यानी अगर मुसलमान अच्छा काम करेंगे तो दुनिया के हालात बेहतर होंगे, और अगर मुसलमान बुरे काम करेंगे तो दुनिया के हालात बदतरीन होंगे। आप कहेंगे दूसरी कौमों को क्यों नहीं आप कहते हैं? मैं इसलिए ये बात कह रहा हूँ एक मिसाल के जरिए से, मिलाने के लिए नहीं, सिर्फ समझाने के लिए कि अगर किसी का बच्चा, अपना खुद का बच्चा खड़े होकर इस्तिंजा करे तो शरीफ बाप उसके मुंह पे तमाचा लगाएगा, लेकिन दूसरे का बच्चा अगर नाच रहा हो कपड़े उतार करके वो उसको कुछ नहीं कहेगा। यही तो बात है, बिला तमसील, बिला तमसील बंदे अल्लाह के सब हैं, लेकिन अगर अल्लाह के चहीते और पसंदीदा कोई बंदे हैं तो वो कलेमा पढ़ने वाले हैं, महबूब का नाम लेने वाले हैं। इसलिए दुनिया के अंदर जो भी तब्दीली रूनामा होती है वो आपके अच्छे और बुरे अमाल की बुनियाद पर है। जो लोग कलमे के मुनकिर हैं उनके लिए तो आखिरत का दर्दनाक अजाब है, उनके लिए तो आखिरत का बदतरीन अजाब है, उनके मामला दुनिया पे कुछ असरअंदाज नहीं होते। लेकिन याद रखना मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, तो तबई वजूहात तो आप जानते भी हैं कि आप साइंस पढ़े हुए हैं, लेकिन शरई वजूहात क्या है? अब आइए उसकी तरफ तवज्जो करते हैं। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, दुनिया के अंदर बहुत मर्तबा ज़लज़ले आए। जैसे मिसाल के तौर पर दौरे फारूकी में तकरीबन 20 हिजरी के अंदर एक ज़लज़ला आया था मदीने मुनव्वरा के अंदर। मदीने मुनव्वरा में जब ज़लज़ले के पहली मर्तबा झटके आए तो उस वक्त फारूक आज़म का दौर था। फारूक आज़म ने जैसे ही ज़लज़ले का झटका देखा, आपने पैर जमीन पे मारा और जमीन पे मार कर कहते हैं, ऐ जमीन तेरे ऊपर ज़लज़ला क्यों है? क्या उमर ने इंसाफ नहीं किया? क्या उमर ने इंसाफ से जमीन को भर नहीं दिया? फारूक आज़म का एक एड़ी जमीन पे मारना था ये कह के कि ऐ जमीन तू हिलती क्यों है? क्या उमर ने इंसाफ नहीं किया? बस इतना कहना था कि वो जमीन का ज़लज़ला खत्म हो गया। फारूक आज़म के एक जुमले पर जमीन का ज़लज़ला खत्म हो गया।
اس کے بعد 59 ہجری میں زلزلہ آیا. 59 ہجری میں جب زلزلہ آیا, اللہ اکبر, اس وقت زلزلے کا حال یہ تھا کہ انطاکیہ جیسا شہر جو ہے زمین کے اندر دھس کر کے اس کی پوری بستی ختم ہو گئی. اسی طریقے سے 1917 میں بھی ہندوستان کے اندر جو زلزلہ بتایا جاتا ہے 3 لاکھ لوگوں کی موت واقع ہوئی تھی. الگ الگ دور میں زلزلے آتے رہے میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں. لیکن زلزلے کیوں آتے ہیں؟ تو آئیے, امام حاکم نے اپنی مستدرک میں ایک حدیث لکھا ہے اور اس کو حدیث صحیح بھی کہا ہے, حالانکہ حافظ ذہبی نے اس پر کلام کیا ہے, لیکن بہرحال یہ محدثین کا اپنا اختلاف ہے. مگر امام حاکم نے جو صحت کا حکم لگایا ہے اس کو سامنے رکھتے ہوئے اب تھوڑی آپ کی توجہ چاہتا ہوں. یاد رکھنا زلزلے کے شرعی اسباب کیا ہیں. پہلی بات تو آپ یہ یاد رکھ لیں, قرآن کہتا ہے وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم, کہ تم پر جو بھی مصیبت آتی ہے وہ تمہارے ہاتھ کی کمائی ہے. یاد رکھنا اگر پیر میں ٹھوکر بھی لگتی ہے تو وہ ہمارے گناہ کی وجہ سے لگتی ہے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دیوانوں, اس کا مطلب یہ ہے اگر ہم گناہ کرنا چھوڑ دیں تو کبھی ہمیں ٹھوکر بھی نہ لگے, اگر ہم گناہ کرنا چھوڑ دیں تو کبھی ہمارے پیر میں کانٹا بھی نہ چبھے, کبھی ہم گناہ کرنا چھوڑ دیں کبھی ہمارا چراغ بھی نہ بجھے. یہ انسان مسلمان کی شان ہے, لیکن ٹھوکر بھی لگتی ہے وہ گناہ کی وجہ سے لگتی ہے. اس کو کوئی مانے نہ مانے لیکن مسلمان مانتا ہے. تو زلزلے کی کیا وجہ ہے؟ امام حاکم کی روایت پر اعتبار کرتے ہوئے ایک شخص ام المومنین سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بارگاہ میں آیا اور آنے کے بعد کہنے لگا امی جان یہ بتائیں کہ زلزلہ کیوں آتا ہے, زلزلہ آنے کی وجہ کیا ہے؟ تو ام المومنین نے اپنا چہرہ پھیر لیا. ام المومنین نے چہرہ پھیر لیا. اگر یہاں خواتین موجود ہیں, اگر یہاں عورتیں موجود ہیں, ان کی خصوصی توجہ چاہتا ہوں. ام المومنین نے چہرہ پھیر لیا اور چہرہ پھیر کر کے آپ نے اپنی چادر کو اپنے منہ پہ ڈال لیا. یعنی کہ زلزلے کا سبب جو پوچھا جا رہا ہے ام المومنین اس وقت بتانا نہیں چاہ رہی ہے. اللہ اکبر, اس کی وجہ بہت ممکن ہے کہ حیا بھی ہو, اس کی وجہ بہت ممکن ہے کہ بات اتنی گہری تھی ام المومنین اس کو بتانا نہیں چاہتی تھی. پھر اس کے بعد حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ پھر میں نے پوچھا امی جان آپ ہمیں بتائیں, حدیث پاک کو بطور مفہوم اس کی وضاحت کے ساتھ پیش کر رہا ہوں اور آپ سب کی بھرپور توجہ چاہتا ہوں. اللہ اکبر. ام المومنین سے حضرت سیدنا عبداللہ ابن مسعود نے پوچھا امی جان بتائیں نا کہ آخر زلزلے کیوں آتے ہیں, زلزلہ آنے کی وجہ کیا ہے تاکہ ہم لوگ عبرت حاصل کریں. اللہ اکبر. تو ام المومنین نے اب گفتگو کا آغاز کیا اور پھر اس تناظر میں دیکھیں اللہ اکبر, اور یاد رکھیں ابھی بھی پیشن گوئیوں کی تلوار سر پہ لٹک رہی ہے. اگر کوئی ملک کسی ملک کی تباہی پہ جشن منا رہا ہے یا کسی ملک کے باشندے کسی ملک کی سسکتی ہوئی لاشوں پر اگر خوشیاں منا رہے ہیں تو ان کو پتا ہونا چاہیے کہ ابھی بھی پیشن گوئیوں کی تلواریں سر پہ لٹک رہی ہیں, اور پیشن گوئیاں کرنے والے تو اپنے اعتبار سے کرتے ہیں. اللہ رب العزت کا عذاب اور اس کی پکڑ سے دنیا کا کوئی انسان نہیں بچ سکتا. میرا اللہ فرماتا ہے ان بطش ربک لشدید, تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. ابن مسعود نے پوچھا امی جان آخر بتائیں نا کہ زلزلے کی وجہ کیا ہے؟ تو ام المومنین فرماتی ہے جس وقت عورتیں غیر اور اجنبی مردوں کے لیے خوشبو استعمال کرنا شروع کر دے, جب قوم کی بیٹیاں قوم کی عورتیں اس نیت سے اپنے بدن پہ خوشبو ملے تاکہ اجنبی مرد ان کی طرف متوجہ ہو, اجنبی مرد ان کی طرف راغب ہو, اس وقت زلزلے آتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیارے دیوانوں اور ایک خاتون جنت کی کنیزوں, پہلا سبب ام المومنین کیا بیان کر رہی ہے؟ آج تو لوگ اس کو گناہ سمجھتے بھی نہیں, آج تو لوگ اس کو برائی سمجھتے بھی نہیں, آج تو لوگ اس کو خطا سمجھتے بھی نہیں. حالات کیا ہے؟ اللہ اکبر. قوم کی بیٹیوں کو دیکھیں, قوم کی بچیوں کو دیکھیں. اللہ اکبر. گھر سے نکل رہی ہے تو ایک
سے ایک परफ्यूम का इस्तेमाल है, एक से एक खुशबू का इस्तेमाल है। उम्मुल मोमिनीन फरमा रही है कि जब औरतें दूसरे अजनबी मर्दों को अपनी तरफ मुतवज्जो करने के लिए जब वो खुशबू का इस्तेमाल करती है, उस वक्त जलजले होते हैं। और फिर उम्मुल मोमिनीन फरमाती है कि जब औरतें अजनबी मर्दों के दरमियान नंगी होने में भी बेशर्मी महसूस न करें, नंगी होने में भी बेहयाई महसूस न करें, उस वक्त जमीन पे जलजले आते हैं। यानी कि औरतें जब ज़िनाकार हो जाए, उम्मुल मोमिनीन ने औरतों को मुखातिब होकर के फरमाया, लेकिन ज़िना तो ऐसी कोई ताली नहीं जो एक ही हाथ से बच जाए, इसलिए कि मर्द और औरत के इख्तिलात के बाद ज़िना होता है। अल्लाह अकबर। तो उम्मुल मोमिनीन फरमाती है जब औरतें मर्दों के सामने उरियां होने लगे और उसमें उनको कोई गैरत ना आए, उनको कोई हया ना आए, उस वक्त जमीन पे जलजले बपा होते हैं। अल्लाह अल्लाह। इसका मतलब यह है कि जब रूबे जमीन पर ज़िना की कसरत होने लगे, इसको एक हदीस पाक में और बयान किया गया है। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु व तस्लीम फरमाते हैं जब कौमों के अंदर सूद और ज़िना आम हो जाते हैं तो उस वक्त जलजले बपा किए जाते हैं, ताकि इंसानों को पता चले दौलत के नशे में अल्लाह को भूलने वालों, नफसानियत के नशे में खुदा को भूलने वालों, सुन लो, तुम किसी मिट्टी और पत्थर के माबूद को नहीं मानते, तुम उस वादहू ला शरीक को मानते हो, तुम उस हय्यो कय्यूम को मानते हो। अल्लाह अकबर। सबकी चोटियां जिसके दस्ते कुदरत में है, कोई उसकी कुदरत से बाहर नहीं है, उसकी कुदरत ने हर सियाह व सफेद का इहाता कर रखा है। अल्लाह अकबर। जब सूद और ज़िना जमीन पे आम हो जाए तो फिर जलजलों का इंतजार करो, जब नाप तौल में कमी होने लगे तो जलजलों का इंतजार करो। अल्लाह अकबर। अब आइए इस तनाजुर में देखें, आगे की फिर रिवायतें वक्त रहा तो पढ़ी जाएगी, लेकिन आपसे पूछना चाहता हूं क्या आज रूए जमीन पे ज़िना आम नहीं हो गया है? अल्लाह अकबर। शायद ही कुछ लोग ऐसे हों जिनके नुफूस ज़िना से महफूज हो, इल्ला माशाअल्लाह। जब ये बात कही जाती है कि कौम की अक्सरियत ज़िना में मुब्तला है, तो लोग चेहरे पे रुमाल रखकर कहते हैं कि आखिर जलसों में ये क्या बात कही जा रही है। लेकिन अगर हकायक की नजर से देखा जाए तो जितना कसरत के साथ ज़िना हो रहा है, ये जुर्म और ये गुनाह जितनी कसरत के साथ हो रहा है, शायद ही कोई गुनाह हो रहा हो। ये बुराई जितनी कसरत के साथ हो रही है, शायद ही कोई बुराई इतनी कसरत के साथ हो। अल्लाह अकबर। तो जलजले के असबाब, अगर हमें उन सिसकती हुई लाशों से जर्रा बराबर भी हमदर्दी है, नन्ही नन्ही जानों से अगर हमें हमदर्दी है, ये ऊंचे ऊंचे मकानात जमीन बोझ ना हो, धंस ना जाए, अगर इससे हमदर्दी है तो जो जलजले की शरई वजूहात है, बिलखुसूस बर्रे सगीर के मुसलमानों को इसको पढ़ना चाहिए। इसलिए कि पूरी दुनिया में 250 करोड़ मुसलमान रहते हैं और 50% मुसलमान सिर्फ बर्रे सगीर में रहते हैं। यानी सबसे बड़ी आबादी मुसलमानों की बर्रे सगीर पाक व हिंद में है। हमारी आबादी पूरी दुनिया के अंदर मुसलमानों में सबसे ज्यादा हमारे इस इलाके में है, तो इसलिए हमें इसको बगौर देखना चाहिए। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाए, हुजूर अलैहिस्सलाम की चहीती ज़ौजा उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा फरमाए, थोड़ा उस पर तवज्जो। नंबर 1, ज़िना की कसरत हो, सूद की कसरत हो, मौसीकी आम हो जाए, औरतें खुशबू का इस्तेमाल करें अजनबी मर्दों के लिए, उस वक्त तो जलजलों का इंतजार करो। और याद रखना, अगर कहीं पर जलजले ने तबाही मचाई है तो उनको शक की नजर से देखने वालों ये न सोचना कि वो ही पापी है इसलिए उन पर अजाब आया। ऐसा नहीं होता, इसलिए कि ऐसा भी होता है कि अल्लाह अकबर, किसी और को डांट करके किसी और की इबरत का सामान किया जाता है, किसी और को मार करके किसी और की इबरत का सामान किया जाता है, क्लासरूम में किसी और को खड़ा करके किसी और की इबरत का सामान किया जाता है। कुरान कहता है फातबिरु या उलिल अबसार। तो याद रखो, जब ज़िना और सूद की कसरत हो जाए तो जलजलों का इंतजार करो। हिंदुस्तान के मुसलमानों, आज हमारे दरमियान भी सूद की कसरत है। कहीं बचत गट के नाम पर सूद आम हो रहा है, कहीं अल्लाह अकबर हाजी नमाजी लोग चोरी चुपके से इतना ले जा उतना ला करके दे, कभी पार्टनरशिप के नाम पर, नाम अलग अलग है। मेरे भाइयों बताओ,
کہ اگر کوئی زہر کو دودھ کا نام دے کر کے استعمال کرنا چاہے تو کیا کبھی اللہ اکبر دودھ کا نام دے کر کے زہر کو آپ دودھ کا نام دے کر کے پینا چاہے تو کیا زہر کبھی دودھ کا جو ہے وہ اثر دے سکتا ہے؟ زہر تو زہر ہے. کسی زہر کو دودھ کہنے کی بنیاد پر زہر کا وہ جو ہے وہ زہر ختم نہیں ہو جائے گا, اس کی حقیقت نہیں بدل جائے گی, اس کی حقیقت تبدیل نہیں ہو جائے گی. اس لیے آج سود کا نام بدل بدل کر کے لوگ سود استعمال کر رہے ہیں. اللہ کے حبیب غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس نے سود کا 1 درہم کھایا گویا اس نے اپنی ماں کے ساتھ 36 مرتبہ زنا کیا. دولت کی محبت میں, دولت کے پیار میں, ایزی منی کے چکر میں, شارٹ ٹائم کے اندر ترقی یافتہ بننے کے لیے, کروڑ پتی بننے کے لیے لوگ جو ہے وہ جوئے اور سود کے ذریعے سے مال حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اللہ اکبر. اور پھر فرمایا سچے نبی صادق و مصدوق نے جب زمین پر زنا عام ہو جائے گا تو زلزلوں کا انتظار کرو. آج بڑی کثرت کے ساتھ بالخصوص نوجوان 16 17 سال کی عمر کے لڑکے اور لڑکیاں فلموں کو دیکھ کر, سیریلوں کو دیکھ کر بدی کی طرف بڑھ رہے ہیں. گندی فلموں نے اس پوری قوم کے شیرازے کو منتشر کر رکھا ہے. ماں باپ کو فکر نہیں. اللہ اکبر. جوان اولاد کو دیکھ دیکھ کر ماں باپ خوش ہوتے ہیں, لیکن ہے کسی کو خیال ہماری نسل کہاں جا رہی ہے, ہماری نسل کہاں تباہ ہو رہی ہے. اللہ اکبر. کل 32 سال کی عمر میں پہنچ کر لوگ جو ہمت نہیں کرتے تھے, آج 16-17 سال کے لڑکے اور لڑکیاں اس تباہی کے اندر مبتلا ہو چکے ہیں. مگر آؤ, زلزلے تو اپنی جگہ ہے, زلزلوں کی اہمیت اپنی جگہ ہے, اور زلزلوں کی تباہیاں اپنی جگہ ہے. اللہ کے حبیب غیب داں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس نے دنیا میں زنا کیا ہوگا, جو دنیا میں زنا میں مبتلا ہوا ہوگا, میرے اور آپ کے آقا فرماتے ہیں اللہ اکبر, حضرت مالک کون؟ یہ جہنم کے خازن ہے. اللہ اکبر. ان کو جہنم کی ڈیوٹی دی گئی ہے. حضرت مالک جو داروغہ جہنم ہے. آقا ارشاد فرماتے ہیں, سچے نبی فرماتے ہیں جس نے دنیا میں زنا کیا ہوگا اس کو تارکول کی قمیص پہنائی جائے گی, اس کو جہنم کی آگ کی قمیص پہنائی جائے گی. 3 گھنٹے کی فلم دیکھ کر زانی بننے والی قوم, چند گھنٹے کا سیریل دیکھ کر زنا کی طرف اپنے قدموں کو بڑھانے والی قوم. میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں میرے عزیز, میری قوم کے جوانوں اور میری قوم کی بیٹیوں, ہماری زندگی کوئی چند گھنٹے کی سیریل نہیں ہے, ہماری زندگی 3 گھنٹے کی فلم نہیں ہے. ہمارا عقیدہ تو یہ ہے زندگی تو زندگی ہے, زندگی کے بعد پھر ایک نئی زندگی ہے, قبر کے اندر پھر زندگی ہے, قبر کے بعد پھر زندگی ہے, میدان محشر کی زندگی ہے, میدان محشر کے بعد پھر زندگی ہے. اللہ اکبر. ہم 3-4 گھنٹے کی زندگی کے قائل نہیں ہیں, ہماری زندگی کا مسلسل سفر ہے. سن لو, جو فلمیں دیکھ کر کے زنا کی طرف بڑھ رہے ہیں وہ اپنے سچے نبی کا فرمان سنیں. آقا ارشاد فرماتے ہیں جس نے دنیا میں زنا کیا ہوگا اس کو جہنم کی آگ کی بنی ہوئی قمیص پہنائی جائے گی. اور یہ جہنم کی آگ کی قمیص کیا ہے؟ اللہ اکبر. میرے اور آپ کے سچے نبی فرماتے ہیں دنیا کی آگ سے 69 درجہ زیادہ تیز جہنم کی آگ ہوگی, اور اس کی قمیص جہنمیوں کو پہنائی جائے گی. اسی پر بس نہیں, اللہ اکبر, وہ جہنم کی آگ کا انداز کیا ہے؟ آقا فرماتے ہیں نہ اس میں روشنی ہے, نہ اس میں اجالا ہے, اس میں اندھیرا ہی اندھیرا ہے, اس میں تاریکی ہی تاریکی ہے. اللہ کے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں اگر حدیث میں یہ الفاظ نہ آتے تو شاید مجھے کہنے کی ہمت نہ ہوتی. اللہ اکبر. انسان کے پورے جسم میں سب سے نازک ترین حصہ کون سا ہے؟ وہ شرم کا حصہ ہے. اگر انسان کے اس مقام پر چوٹ لگے تو انسان کے جینے کے امکانات ختم ہو جاتے ہیں, مگر نشتر جو لگاتا ہے وہ دشمن نہیں ہوتا. تمہارے اور میرے سچے نبی نے فرمایا جس نے دنیا میں زنا کیا ہوگا اس کی شرمگاہ پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی, اس کی شرمگاہ پر جہنم کی آگ دہکائی جائے گی. میں پوچھنا چاہتا ہوں جوانی کے زور میں زنا کا شوق کرنے والے, جب جوانی کے زور میں اور جوانی کے زوم میں زنا کے اڈوں کو آباد کرنے والے, لڑکیوں کے ساتھ پاپ کے تماشے کرنے والے, اور بعض نام نہاد قوم کی بیٹیاں سیریل اور فلم دیکھ کر کے بڑی بے باکی کے ساتھ
بدکاری کی طرف بڑھنے والی بیٹیاں، میں یہ نہیں کہتا قوم کی بیٹیاں بگڑ چکی، میں یہ نہیں کہتا قوم کی بیٹیاں آوارہ ہو چکی، میں یہ نہیں کہتا قوم کی بیٹیاں بدکار ہو چکی۔ آج بھی پوری دنیا میں سب سے زیادہ باحیا اگر کسی کی بیٹی ہے تو ہم مسلمانوں کی بیٹیاں ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کہتا ہوں چند نام نہاد بچیوں کی وجہ سے پوری قوم کی بیٹیوں کی آبرو نیلام ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ میں عرض کرنا چاہتا ہوں کسی انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے، کسی انسان میں اتنی قوت نہیں ہے کہ وہ میرے اللہ کے عذاب کو برداشت کر سکے۔ جانتے ہو جس نبی کے کہنے پہ اللہ کو ایک مانا ہے، جس نبی کے کہنے پہ قرآن کو اللہ کی کتاب مانا ہے، جس نبی کے کہنے پر اسلام کو اللہ کا دین مانا ہے، جس نبی کے کہنے پر قبر اور حشر کو سچا مانا ہے، وہی نبی فرماتے ہیں جب جہنم کے اندر پہاڑوں کو ڈالا جائے گا، یہ تمہارے اور میرے نبی کا فرمان ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جب جہنم کے اندر پہاڑوں کو ڈالا جائے گا پہاڑ پگھل پگھل جائیں گے، پہاڑ پگھل پگھل جائیں گے۔ اپنی قوم کے جوانوں سے پوچھتا ہوں کیا پہاڑوں سے زیادہ جسم میں طاقت ہے؟ کیا پہاڑوں سے زیادہ جسم میں قوت ہے؟ کیا پہاڑوں سے زیادہ جسم میں طاقت ہے؟ 2 3 5 منٹ کی لذت کے لیے اپنے جسم کو جہنم کا ایندھن بنانے والوں، اپنے جسم کو جہنم کے اندر ڈالنے والوں، خدا کے غضب کو چیلنج کرنے والوں، اللہ کے رسول فرما رہے ہیں قوم کی بیٹیوں کی توجہ جو کچن روم کے اندر 4 گھنٹے رہے تو باہر آ کر کے پسینہ پوچھتی ہے، بے چین اور بے قرار ہو جاتی ہے، اس قوم کی بیٹیوں سے پوچھتا ہوں اللہ کے رسول فرما رہے ہیں جہنم کی آگ کی حرارت کا عالم یہ ہے اس میں پہاڑ بھی پگھل پگھل جائیں۔ کبھی ایمان والوں اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کر تو سوچو جس جہنم میں پہاڑ پگھل پگھل جائیں گے، جب زنا کی وجہ سے اسی وجود پر جہنم کی آگ کا کرتا پہنایا جائے گا، اس وقت ہمارے جسم کا کیا ہوگا؟ اس وقت ہماری ہڈیوں کا کیا ہوگا؟ اس وقت ہماری چمڑیوں کا کیا ہوگا؟ بلکہ آپ کو بتاؤں جو زنا کرتے ہیں ان کا تو عذاب کا کوئی ٹھکانہ ہی نہیں ہے، صرف جو عورتوں کو پاپ کی نظر سے دیکھتے ہیں، جو عورتوں کو گندی نظر سے دیکھتے ہیں اور جو عورتیں مردوں کو گندی نظر سے دیکھتی ہیں، ان کے لیے اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جس عورت نے کسی مرد کو پاپ کی نظر سے دیکھا اور جس مرد نے کسی عورت کو پاپ کی نظر سے دیکھا، اللہ کے رسول علیہ السلام فرماتے ہیں ان کی آنکھوں میں جہنم کی آگ کی سلاخیں ڈالی جائے گی۔ اتنی کمزور سی آنکھیں، اتنی نازک سی آنکھیں جو پیاز کے چھلکے کے ننھے سے ذرات کو برداشت نہ کر سکے، جو دن کا برداشت نہ کر سکے، جو اپنی پلک کا ٹوٹا ہوا بال اگر آنکھ میں آئے تو برداشت نہ کر سکے، جب ان آنکھوں کے اندر جہنم کی آگ کی سلاخیں ڈال اور حضور نے کہہ دیا تمہارے منہ سے جو نکلی وہ بات ہوگی، انہوں نے جو کہا وہ ہو کر کے رہے گا۔ ایک طرف زلزلے، ایک طرف آخرت کی تباہی ہے، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ بلکہ یہ کہتا ہوں زلزلے میں آدمی تباہ ہو تو کم سے کم خیمہ لگا کر کے کوئی نہ کوئی سایہ کر دے گا، وہاں اگر کھانا نہ ملے تو کم سے کم ریلیف کیمپ کے اندر کھانے اور روٹی کے ٹکڑے مل جائیں گے۔ لیکن آخرت جو تباہ ہو رہی ہے زنا سے، موسیقی سے، سود سے، اللہ و رسول کی نافرمانی سے، اس کا کہاں سے انسان تدارک کرے گا؟ اس کا حل کیا ہے؟